I now invite Mr. Qamar Suleiman to speak about his travels. इन्होंने बहुत मुश्किलात देखी हैं, जमात अहमदिया की नुमाइंदगी इस वक्त कर रहे हैं, और हम आपसे ये गुजारिश करते हैं कि आप बताएं कि आप पर क्या गुजर रही है इस वक्त. शुक्रिया परवेज़ साहब, आप सबका भी शुक्रिया, और ख़ुसूसन आसमा जहांगीर साहबा की फाउंडेशन ने जो ये मौका फ़राहम किया, इस पर हम उनके शुक्रगुज़ार हैं. तो ये जो सिलसिले चल रहे हैं, जो हमारे साथ चल रहे हैं, वो तो चल ही रहे हैं, लेकिन सारे मुल्क में चल रहे हैं. और ये जो दहशत गर्दी है या इंतहा पसंदी है, ये बढ़ती चली जा रही है. हर रोज़ देखते हैं, अब तकरीबन हर रोज़ देखते हैं टेलीविज़न पे, ख़बरों में कि क्या हो रहा है. अभी पीछे जो प्रॉब्लम्स आई, हुकूमत का काम होता है मुल्क में अमन व अमान की क़याम और हर शहरी की जान माल की हिफाजत करना, सेहत प्रोवाइड करना, एजुकेशन प्रोवाइड करना, माशी तरक्की के लिए रास्ते प्रोवाइड करना, मूवमेंट नक़ल व हमल के लिए करना. लेकिन जब हुकूमत घुस जाती है अक़ायद में और मज़हब में और सोच में, तो वो घुसती सिर्फ अपने मफाद के लिए है. अब यहाँ जो हो रहा है, तो मुझे वो गालिब का एक शेर है, या गालिब का या किसी और का है, कि तू मश्क़ नाज कर खूने दो आलम मेरी गर्दन पे. तो हुकूमत ने उनको खुली छूट दी हुई है कि तुम जो मर्ज़ी करो, जो कत्ल गारतगरी करो, तुम आज़ाद हो. तो ये जो रवैया है, ये मुल्क को बड़ी एक ऐसी घाटी की तरफ लेके जा रहा है जिससे निकलने का रास्ता शायद बाद में ना मिले. मैं समझता हूँ कि सिविल सोसाइटी को, जिस तरह कल्पना साहबा ने कहा, इन्होंने वैसे स्टेक होल्डर का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, ये अक्सर इस्तेमाल होता है, लेकिन मुझे ये समझ नहीं आती कि किसी मुल्क के स्टेक होल्डर्स हैं कौन. स्टेक होल्डर तो अवाम है, जिसका जो असल में है. लेकिन ख़बर आ रही होती है कि तमाम स्टेक होल्डर्स को एतमाद में ले लिया गया. तो कोई कंपनी तो नहीं है जिसमें किसी के शेयर है, जिसमें मुनाफा है, जिसमें नुकसान है. ये तो आप लोग हैं, हम लोग हैं जो इस मुल्क में रह रहे हैं, और अगर कोई स्टेक होल्डर हैं तो हम हैं. तो इस हवाले से मैं समझता हूँ कि सिविल सोसाइटी को मुत्तहिद होना चाहिए, मुनज़्ज़म होना चाहिए और मुसलसल जद्दोजहद करनी चाहिए. आखिर क्यों हुकूमत इन लोगों की तरफ इनकी फेवर करती है? इसलिए करती है कि उसको अपने वोट बैंक का ख़तरा होता है. तो अगर उनको ये पता हो कि जो शुरफा का वोट बैंक है वो उनके ख़िलाफ़ जाएगा, अगर वो ये हरकतें करेंगे, तो फिर वो आपकी बात सुनेंगे. तो एक तो ये है कि हमें इस बारे में मुत्तहिद होना चाहिए. जहाँ तक जमात अहमदिया का ताल्लुक़ है, 74 में हमें आइन में गैर मुस्लिम करार दे दिया गया. चलो, करार दे दिया. 84 में एक ऑर्डिनेंस आया जिसने पाकिस्तान पीनल कोड में एक दफ़ा की इजाफ़ा किया गया, जो 298C थी, और उसमें जो उसकी डेफिनेशन है वो ये है कि एनी अहमदी हु इवन पोजेस टू बी अ मुस्लिम विल बी इम्प्रिजन फॉर 3 years. अब पोजेस टू बी अ मुस्लिम बड़ी एम्बिगुअस टर्म है. मैं आपको इस्लाम कहता हूँ, पोजेस टू बी अ मुस्लिम. इस पे केसेस हुए, इस पे लोगों की गिरफ्तारियाँ हुई. तो ये आगे फिर बात चलती चली गई. वो जो बात जब चलती है ना, तो रुकती नहीं है. एक बात याद रखें कि जो इंतहा पसंद है, दहशत गर्द है, या इंतहा पसंद कह लें, फंडामेंटलिस्ट है, वो एब्सोल्यूट पावर से नीचे कुछ नहीं चाहता. आपको गलत फहमी है कि आप उसे माहिदा कर लेंगे, वो अपने अहद की पासदारी करेगा या अपनी ज़ुबान की इज़्ज़त करेगा. नहीं करता. वो आगे से आगे से आगे से आगे बढ़ता चला जाता है. जब तक उसको आप उसके हाथ में कोड़ा ना पकड़ा दें, उसने उससे कम पे राज़ी नहीं होना. वैसे इसमें मुझे वो एक अमेरिकन इंडियन की कोटेशन थी. अमेरिकन जो इंडियन अमेरिकन चीफ था, उसने एक दफ़ा कहा कहीं कि द वाइट मैन केम टू आवर लैंड एंड ही मेड मैनी promises and he broke every promise, but he kept one promise, that he will take our land, and he took our land. तो ये पोजीशन है
انتہا پسندوں کی، انہوں نے نہیں راضی ہونا. وہ جو آپ سے وہ کوئی تحفہ معاہدہ کرتے ہیں وہ اس لیے نہیں کرتے کہ وہ اس کی انہوں نے پاسداری کرنی ہے، وہ اس لیے کرتے ہیں کہ انہوں نے مزید طاقت حاصل کرنی ہے. تو پروپیگنڈا، فالس پروپیگنڈا کر کے وہ کہتے ہیں نازی جرمنی میں جو یہودیوں کے بارے میں پہلے اتنا پروپیگنڈا کیا گیا کہ جو جنرل پبلک تھی وہ سمجھنے لگ گئی کہ یہودی ہیں ہی ایسے، اور جب ان پر ظلم شروع ہوا تو پھر کسی کو پرواہ نہیں تھی. تو یہ پوزیشن ہمارے ملک میں کی جاتی ہے. آپ کی زبان بندی ہے، آپ کو کچھ کہنے کی اجازت نہیں ہے. ہم اس آرڈیننس کے خلاف سپریم کورٹ میں گئے. سپریم کورٹ میں 4-1 یہ فیصلہ ہوا کہ یہ آرڈیننس اسلامی انسانی حقوق کی خلاف ورزی نہیں ہے. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ عموماً دنیا میں جھوٹ پہ سزا دی جاتی ہے نا، کہ یہ جھوٹ بولتا ہے، اس کو ہمیں سچ پہ سزا دی جاتی ہے. ہمیں کہا جاتا ہے کہ تمہارا جو عقیدہ ہے تم وہ بیان کرو تو تمہیں 3 سال قید ہے. اگر تم وہ عقیدہ بیان کرو جو ہم تمہیں کہہ رہے ہیں کہ تم بیان کرو تو تم ہمارے بھائی ہو. یعنی جھوٹ کے اوپر انعام اور سچ پہ سزا کا تصور. اور یہ یاد رکھیں کہ یہ تاریخ بھولتی نہیں ہے. پاکستان کے آئین اور قوانین کی جب بھی اسٹڈی ہوگی یہ ہمیشہ ان اچھوتے قوانین کا حاصل مطالعہ رہا کریں گے. اب اس وقت پھر یہ مطلب کوئی اخلاقیات کسی جگہ کہیں ہمیں پتہ لگے نا کہ کسی جگہ کسی مذہب کسی اخلاق کی پاسداری ہو رہی ہے. سائبر کرائمز میں ہمارے اس وقت 6 بندے اندر ہیں. کیوں اندر ہیں؟ انہوں نے قرآن مجید شیئر کیا. یعنی یہ تو حال ہے کہ اگر آپ قرآن مجید کو شیئر کرتے ہیں تو آپ کو قید ہو جاتی ہے. اور پھر ایک FIR میں اس نے کہا جی کہ میں ان کے گروپ میں فیک آئیڈینٹی سے گھسا اور میں نے اپنا ایک غلط نام اور غلط وہ کر کے تو ان کے گھسا. اور جب میں نے دیکھا کہ یہ تو قرآن مجید شیئر کر رہے ہیں، بڑا جرم ہو گیا. تو وہ پھر قید کیا گیا ان کو. پھر FIR میں پہلے وہ 298C والی بات اب ختم ہو گئی ہے، اب وہ لگاتے ہیں 295C سزائے موت. FIR میں انہوں نے 295C لگائی اور تفتیش کے دوران لڑکا ہے بیچارہ ینگ سا لڑکا ہے، اسے پوچھا کہ بھئی تمہارا کون ہے، انچارج کون ہے؟ اس نے کہا نام بتا دیا. تو اپ ٹو دا ٹاپ کمانڈ ہمارے سارے اس نے نام ڈال دیے کہ جی یہ سارے اس کے مجرم ہیں. 295C اور 295C کے کیس میں 3 ملزموں کو سزائے موت ہو چکی ہے. وہ مطلب ہینگ تو نہیں کیے گئے لیکن اب اپیل میں ہے، لیکن ان کو عدالت نے لوور کورٹ نے ان کو سزائے موت سنائی. اور جب ان کی FIR جب درج ہوئی، FIR کس بات پہ درج ہوئی؟ ہمارے خلاف ایک پوسٹر لگا ہوا تھا ان کے گھر کے سامنے، انہوں نے وہ پھاڑ دیا، شور پڑ گیا، گستاخی ہو گئی. FIR درج ہوئی تو اس میں 295C نہیں تھی. کورٹ نے خود 295C ڈالی اور اس کے بعد سزائے موت سنا دی. تو یہ جو صورتحال ہے نا یہ بہت تکلیف دہ ہے. یہ انہوں نے بات کی، میں صرف اس لیے کہ آپ کو کچھ احساس ہو کہ ہم کیا فیس کریں، مطلب کہ آپ پہ کیا گزری ہے. تو میرے پہ جو گزری ہے وہ بھی میں آپ کو سنا دیتا ہوں. میں نے اپنا بہنوئی جس کو سپاہی صحابہ والوں نے اغوا کر کے گولی مار کے مار دیا تھا، میں نے خود دفن کیا. یہ 99 کی بات ہے. امریکہ سے پڑھ کے آیا تھا، بڑا معصوم اور بڑا ذہین لڑکا تھا. اس نے بورڈ ٹاپ کیا تھا KPK میں، پشاور بورڈ. اس کو انہوں نے گولی مار کے مار دیا. کیا تم اچیو کیا کرنا چاہ رہے ہو؟ میری بیٹی کی گھر جہلم میں انہوں نے جلا دیا، جلا کے راکھ کر دیا کہ جی انہوں نے قرآن کی گستاخی کی ہے. جس شخص کے اوپر الزام لگا ان کا وہ مینیجر تھا فیکٹری کا، اس نے کہا میرا بیٹا تو خود حافظ قرآن ہے، میں کس طرح قرآن کی گستاخی کر سکتا ہوں. وہ شکر ہے جسٹس فائز عیسیٰ صاحب نے اس کو بری کیا، لیکن ان کا گھر جل گیا. وہ ایک دن پوچھ رہی تھی اپنی کزن سے کہ میری شادی کی کوئی تصویریں کسی کے پاس ہیں تو مجھے دے دو، کیونکہ جو میں نے البم بنائی تھی وہ گھر میں جل کے راکھ ہو گئی. تو اس سے کس انسانیت کا پیغام دے رہے ہیں مجھے تو نہیں سمجھ آتی، یا کس مذہب کا پیغام دے رہے ہیں. واجب القتل کے فتوے، کوئی آپ کی سائبر کرائمز، کوئی جو ہیٹ، ہماری ساری کتابیں بیان کر دی 1 to all.
ہمارے رسائل بین کر دیے. سوشل میڈیا پہ یہاں تک کہ انہوں نے گوگل کو نوٹس دے دیا کہ 2 امریکن احمدیز نے احمدیت کی جو شیئر کی ہے تعلیم ان کو روکا جائے, ورنہ ہم یہاں گوگل بند کرا دیں گے. تو یہ ہے پوزیشن. بہرحال خدا کرے کہ آسمہ جہانگیر صاحبہ کی جو فاؤنڈیشن جو کام کر رہی ہے اس طرح اس کو مزید منظم اور ساری سول سوسائٹی کو کرنا ہے, ورنہ ہم